आज हम लोग पार्ट 2 पढ़ेंगे। इससे पहले कि यासर हूर की तरफ कदम बढ़ाता, हूर कांपते हाथों से यासर पर गोली चला दी, जो सीधी यासर के पाँव में लगी और वो लड़खड़ाकर वहीं सोफे पर गिर गया। वो जो दोनों आदमी डर के मारे दूर खड़े हुए थे, वो जल्दी से यासर की तरफ लिप के। ये एक मौका था हूर का यहाँ से भागने का। हूर बिना किसी चीज़ की परवाह किए वहाँ से भाग निकली। सालों पकड़ो इस कमीनी को, साली भाग गई है। कमीनी किसी भी हाल में मुझे वापस चाहिए, इसको तो मैं सबक सिखाऊंगा। इसकी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर गोली चलाने की। यासर दर्द और गुस्से से चीखते हुए अपने आदमियों से बोलता है। हूर भागते हुए गेट के करीब पहुंच चुकी थी। सच छुपर के दरवाजे पर कोई भी गार्ड वगैरह नहीं था। दरवाजे पर सिर्फ कुंडी लगी हुई थी, लॉक नहीं। वो दरवाज़ा खोलते ही जल्दी से फ्लैट से बाहर निकल गई। रात का न जाने कौन सा पहर था, हर तरफ खामोशी का रायता, कुत्ते और गीदड़ों के भौंकने की आवाज़ें माहौल को काफ़ी हिब्बतनाक बना रही थी। हूर पर डर से ज़्यादा पकड़ जाने का खौफ सवार था। वो अल्लाह को याद करते हुए सामने सीधी सुनसान सड़क पर भागने लगी। अब अल्लाह ही इसका सहारा था। वो भागती जा रही थी और बार बार पीछे भी मुड़कर देख लेती थी। भाग भाग कर हूर का सांस फूल चुका था जब इसको पीछे से वो दोनों काले हट्टे कट्टे बंदे आते नजर आए। हूर को अपनी मौत साफ नजर आ रही थी, लेकिन वो आखिरी सांस तक लड़ना चाहती थी, हिम्मत नहीं हारना चाहती थी। वरना इसको सारी उम्र यही अफसोस रहता कि अगर वो हिम्मत कर जाती तो आज अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी रही होती। और यासर का क्या भरोसा, वो इसके साथ अब क्या करता। हूर लहंगे को दोनों हाथों से पकड़े भागती जा रही थी। दुपट्टा भी ना जाने कहाँ रास्ते में गिर गया था। नंगे सर वो नंगे पाँव रोने की वजह से काजल आंखों से बह बह कर चेहरे पर फैल गया था। पसीने की वजह से बाल पेशानी और गर्दन पर चिपक गए थे। हूर की हालत इस वक्त काबिले रहम थी। बस सड़क पर भागते ही भागते जा रही थी। सुनसान सड़क पर हूर को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। एक जगह पर हूर को ठोकर लगी और वो नीचे गिर पड़ी। हूर के पाँव में शदीद दर्द की लहर उठी, पर वो अपना दर्द को नज़रअंदाज करते हुए जल्दी से उठने की कोशिश करने लगी। इसने पीछे मुड़कर देखा तो वो दोनों आदमी इसके सर पर पहुंचने वाले थे। वो दर्द से कहराने लगी और फिर तेज तेज भागने लगी। वो भागते ही जा रही थी जब एक जगह पर इसको कुछ झाड़ियाँ नजर आई। वो ज़्यादा देर तक इनसे भाग नहीं सकती थी। लड़की ज़ात ही कमज़ोर, कब तक इन दोनों हट्टों बट्टों का मुकाबला कर सकती थी। वो झाड़ियों के करीब छुप गई और अपने मुंह पर हाथ रख लिया ताकि इसकी सांसों की आवाज़ या हिचकियों की आवाज़ इन तक ना पहुंच सके। वो दोनों इसके सर पर पहुंच चुके थे, लेकिन रात का अंधेरा होने के बायस इनको झाड़ियों में छुपी हूर नज़र ना आई। अरे ढूंढो, कहाँ पे चली गई है वो साली, अगर वो ना मिली तो यासर साहब हमें छोड़ेंगे नहीं। एक आदमी दूसरे से कहता है। ढूंढ तो रहे हैं, इतना अंधेरा है, कहाँ पे नज़र आएगी। मोबाइल है ना तेरे पास, टार्च ऑन कर, कहीं कहीं तो नज़र आएगी। यहीं कहीं झाड़ियों में छुपी होगी। और और कहाँ पे जा सकती है बुलबुल। वैसे है बड़ी खूबसूरत, अगर मिली ना तो सॉरी, वैसे है बड़ी खूबसूरत। मैंने तो सोचा था कि हमें भी हाथ साफ करने का मौका मिल जाएगा। इनमें एक खुबासत भरी मकरू हंसी हंसते हुए बोला। यार बात तो तुम्हारी सही है, वाकई पटाखा थी, लेकिन हाथ से निकल गई, अब क्या कर सकते हैं, ढूंढना तो होगा ना। वो आपस में बातें कर रहे थे और हूर इनके पास ही नीचे झाड़ियों में बैठी खौफ से थर थर कांप रही थी। इससे तो अभी भी उम्मीद नहीं थी कि वो इनके चुंगल से
آزاد ہو سکتی ہے۔ وہ جیسے ہی ٹارچ آن کرتا ہے، بدقسمتی سے ٹارچ سیدھی حور پر پڑتی۔ وہ دیکھو وہ سالی چھپی ہوئی ہے۔ ٹارچ آن کرنے والا آدمی دوسرے کو بولتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ حور تک پہنچتے، حور وہاں سے بھاگ نکلی اور پھر بھاگنا شروع ہو چکی تھی۔ حور کے پاؤں زخمی ہو گئے تھے، ننگے پاؤں بھاگتے بھاگتے، لیکن وہ بھاگتے ہی جا رہی تھی جب اچانک سے اسے دور سے ایک گاڑی آتی دکھائی دی۔ حور کو جلد سے جلد اس گاڑی تک پہنچنا تھا۔ حور نے ایک نظر پیچھے دیکھا اور پھر گاڑی کی اور دوڑ لگا دی، لیکن اب بس ہو چکی تھی حور کی، اور گاڑی بھی آہستہ آہستہ حور کے قریب آتی جا رہی تھی۔ حور اچانک سے گاڑی کے سامنے آتی ہے اور گاڑی والا گاڑی سنبھال نہیں پاتا، حور کو ٹکر مار دیتا ہے۔ حور وہیں ہوش سے بیگانہ زمین پر خون میں لت پت گرتی چلی گئی۔ وہ دونوں اس کو دیکھتے ہی وہاں سے بھاگ چکے تھے۔ ان کو لگا حور ایکسیڈنٹ میں ماری گئی ہے۔ گاڑی میں سے دو لڑکے جلدی سے نکلتے ہیں اور اس انجان لڑکی کی طرف بھاگتے ہیں۔ گاڑی کی لائٹیں ابھی بھی چل رہی تھی۔ آنے والے نے جب سامنے پڑی لڑکی کو دیکھا تو اس کے قدم وہیں جم گئے۔ وہ کوئی اور نہیں، شہریار اور ساحر خان تھے، جو حور کی تلاش میں مارے مارے پھر رہے تھے۔ شہریار کے فون کرنے کے آدھے گھنٹے بعد ہی ساحر افندی مینشن پہنچ چکا تھا۔ جب شہریار اس کو اپنی ایک ورکر کے بارے میں بتاتا ہے، لیکن ساحر سمجھ گیا تھا کہ شہریار کے بدلتے رنگوں اور پریشان چہرے کو دیکھتے ہی معاملہ صرف آفس ورکر کا ہی نہیں، یہاں پر معاملہ محبت کا ہے۔ اس لیے وہ بنا کوئی دوسرا سوال کیے اپنے دوست کے ساتھ آدھی رات کو اس انجان لڑکی کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑا۔ وہ کافی دیر سے مختلف جگہ پر حور کو ڈھونڈ رہے تھے، لیکن ان کو کچھ بھی نہیں پتہ مل رہا تھا۔ ساحر شہریار سے کہتا ہے، شہریار یہیں کہیں جنگل کی طرف دیکھتے ہیں، ایک بار ایسے لوگ لڑکیوں کو ایسی ہی جگہ پر لے کر آتے ہیں۔ شہریار ابھی سنسان سڑک پر اپنی گاڑی ڈالتا ہے جب ان کو دور سے ایک سرخ لہنگے میں بھاگتی ہوئی لڑکی نظر آئی۔ اس سے پہلے کہ شہریار بریک لگاتا، وہ لڑکی گاڑی کے آگے آئی اور ٹکر لگنے سے زمین پر گر گئی۔ شہریار کو حور کی بھی پریشانی تھی، لیکن وہ اس لڑکی کو بھی یوں چھوڑ کے نہیں جا سکتے تھے، لیکن وہ نہیں جانتا تھا جسے وہ بچانے کے لیے مارا مارا پھر رہا ہے، قسمت خود اس کو اس کے قریب لے آئی ہے۔ خون میں لت پت حور کو دیکھ کر شہریار کے قدم لڑکھڑائے تھے۔ اس نے کب سوچا تھا ہمیشہ حجاب میں رہنے والے لڑکے کو وہ یوں بھی دیکھے گا، نہ سر پر دوپٹہ، نہ پاؤں میں جوتی، گورے چٹے پاؤں اس وقت خون سے لال ہوئے پڑے تھے۔ حور شہریار گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھتے ہوئے جلدی سے حور کو اپنی باہوں میں بھرتے ہوئے گاڑی کی جانب بھاگا۔ ساحر بھی اس کے پیچھے پیچھے بھاگتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی ہسپتال کی جانب بھگا کر لے گیا۔ شہریار اپنی گود میں حور کا سر رکھے بار بار اس کے گالوں کو تھپ تھپا رہا تھا۔ حور پلیز آنکھیں کھولو، پلیز حور اوپن یور آئیز، میں کچھ نہیں ہونے دوں گا آپ کو، حور بس ہمت نہیں ہارنا۔ حور کے سر سے بہتا خون شہریار کی سفید شرٹ کو پل بھر میں سرخ کر گیا تھا۔ حور ہوش میں ہوتی تو آنکھیں کھولتی، اگر وہ شہریار کا یہ روپ دیکھ لیتی تو ویسے ہی مر جاتی۔ کیسے وہ دیوانہ وار حور کو بلا رہا تھا۔ حور کی یہ حالت دیکھ کر شہریار پل پل مر رہا تھا۔ ساحر خان شیشے میں سے شہریار کو دیکھتا ہے
اور اس چھوٹی لڑکی کی قسمت پر سحر کو رشک محسوس ہوا تھا، جس کے لیے اس کا ناپرست دوست کیسے دیوانہ بنا جا رہا تھا، جس نے آج تک کسی لڑکی کو اپنے قریب بھی نہیں آنے دیا تھا، آج وہ ایک لڑکی کو اپنی گود میں لٹائے اس کی سلامتی کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھا۔ اور ساتھ سحر کو اس لڑکے پر بھی ترس آیا تھا جس نے حور کے ساتھ یہ سب کچھ کیا تھا۔ نہ جانے شہریار افندی اب اس کے ساتھ کیا کرنے والا تھا۔ راہ عشق میں واپسی کے راستے نہیں رہتے، جو اس راہ میں بھٹک جائے وہ کہیں کے نہیں رہتے۔ محبتوں میں دوریاں کوئی معنی نہیں رکھتی، دل جو دل کے قریب ہو تو فاصلے نہیں رہتے۔ محبت خود ہی سکھا دیتی ہے راضی براز رضا ہونا، جب عشق کامل ہو جائے تو پھر گلے نہیں رہتے۔ ناول جاری ہے، ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجئے گا تاکہ ناول کی ہر ایپیسوڈ آپ کو ٹائم سے ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔